बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की बहुत ज़बरदस्त मालूमाती वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं इस मौसम के एक बहुत कीमती मगर सस्ते फल लोकाट के फ़वाइद के बारे में। आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश दोस्तों, हमारे इस चैनल पर हर रोज़ फलों, सब्जियों, बीजों, दालों और मुख्तलिफ अजनास की जड़ी बूटियों और सेहत से मुताल्लिक मुस्तनद मालूमात पेश की जाती हैं। एक दफ़ा हमारा चैनल विज़िट ज़रूर करें, पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लें ताकि जो चीज़ें आप खाते हैं आपको उनके तिब्बी फ़वाइद व नुकसानात से आगाही रहे। दोस्तों, कुदरत के बनाए तमाम फल इंसान को बीमारियों से निजात का बायस बनते हैं। दूसरे फलों की तरह लोकाट फल के भी बेशुमार फ़वाइद हैं, जैसा कि लोकाट के फ़वाइद ब्लड प्रेशर को कम करते हैं, कैंसर के ख़तरे को कम कर सकते हैं, निज़ाम को पुरसकून करने में मदद करते हैं और इसके अलावा ये फल एक कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने वाला फल है जो आपको वज़न कम करने में मदद देता है और आपके हाजमे को ठीक तरह से काम करने में मदद करता है, दिमाग का तहफ़्फ़ुज़ करता है, कोलेस्ट्रॉल को सेहतमंद सतह पर रखता है, हड्डियों की सेहत को फ़रोग़ देता है और इसके साथ ही ये फल दौरान खून के लिए एक बेहतरीन फल है। ज़ियाबीतस के मरीज़ों की मदद करता है, बीनाई के लिए बेहतरीन है, सोजिश को कम करने में मदद करता है और सेहतमंद रहने के लिए एक मुकम्मल ग़ज़ा समझी जाती है। लोकाट के फल में पाई जाने वाली ग़ज़ाइयत हमारी सेहत के लिए बहुत अहमियत की हामिल है। लोकाट में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो दिल की बीमारी जैसी संगीन बीमारियों के ख़तरे को कम करने में मदद करते हैं। दोस्तों, अगर हम इस फल के चंद ख़ास फ़ायदों की ज़रा तफसील से बात करें तो नंबर 1, लोकाट ब्लड प्रेशर को कम करता है। लोकाट फल में बहुत ज़्यादा पोटाशियम होता है जो क़ल्बी निज़ाम में खून की शरियानों को फैलाने में मदद करता है। इस तरीके से आप खून की नालियों और शरियानों पर पड़ने वाले तनाव को कम कर सकते हैं। पोटाशियम आपके ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए भी काम करता है और आपके दिल को महफूज रखने में भी मदद करता है। लोकाट फल में पाया जाने वाला पोटाशियम और मैग्नीशियम हड्डियों, जिल्द और दिल की बीमारी से लड़ने के लिए काफ़ी मुफीद समझा जाता है। नंबर 2, हड्डियों की सेहत को फ़रोग़ देता है। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, हड्डियों को अच्छी सेहत को बरकरार रखना मुश्किल हो जाता है। ख़ास तौर पर पोस्ट मेनोपॉज़ल हड्डियों की एक ऐसी हालत है जिसमें ख़वातीन को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हड्डियों का कमज़ोर होना हमारे लिए पैदल चलने, काम काज करने और साथ साथ हमारी उठने बैठने की पोजीशंस को भी बदल देता है। हमारी रीढ़ की हड्डी में मौजूद डिस्कें अपना मादनी मवाद भी खो देती हैं। लोकाट फल हड्डियों की अच्छी सेहत को बरकरार रखने में मददगार साबित हो सकता है क्योंकि ये जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में हड्डियों के नुकसान को रोकने में मदद करने की अपनी सलाहियत को ज़ाहिर करता है। इस फल में विटामिन्स और ज़रूरी ग़ज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जो इंसानी हड्डियों को ठीक तरह से काम करने में मदद करते हैं। नंबर 3, कैंसर के ख़तरे को रोकता है। लोकाट फल एंटीऑक्सीडेंट जैसे विटामिन सी, विटामिन ए और कई अक़साम के एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं जो हमारे जिस्म को बीमारियों से महफूज रखते हैं। इस फल में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स मुख्तलिफ अक़साम के कैंसर को रोकने के लिए फ़ायदेमंद हैं क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट हमारे जिस्म में फ्री रेडिकल के ख़िलाफ़ लड़ते हैं और उन्हें मुस्तहकम करते हैं ताकि वो हमारे जिस्म के खुलियों को किसी किस्म का नुकसान न पहुंचाएं। हमारे जिस्म में फ्री रेडिकल्स मुख्तलिफ किस्म के कैंसर की बीमारी की बुनियादी वजह हैं। तहकीक से साबित हुआ है कि लोकाट फल का बाकायदगी से इस्तेमाल हमारे जिस्म में कैंसर के खुलियों की अफजाइश को रोक सकता है। नंबर 4, खून की कमी को रोकता है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि खून की कमी हमारे जिस्म में आयरन की कमी की बीमारी है, ताहम लोकाट फल का बाकायदगी से इस्तेमाल हमारे जिस्म में आयरन की सतह को बेहतर बना सकता है और खून की कमी को रोक सकता है क्योंकि लोकाट में आयरन बहुत ज़्यादा होता है।
کئی مطالعات سے ثابت ہوا ہے کہ لوکاٹ پھل کا باقاعدہ استعمال خون کی کمی کی مختلف علامات جیسے کہ کمزوری، تھکاوٹ، سانس کی بے قاعدگی وغیرہ کو کم کر سکتا ہے۔ نمبر 5، مدافعتی نظام کو فروغ دیتا ہے۔ لوکاٹ میں پایا جانے والا وٹامن سی وہ ممکنہ غذائیت ہے جو آپ کے مدافعتی نظام کو تیز کر سکتا ہے۔ یہ دائمی بیماریوں سے وابستہ خطرات سے بچنے کے لیے ایک اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پر کام کرتا ہے۔ یہ پھل نہ صرف وٹامن سی کی کافی مقدار فراہم کرے گا بلکہ یہ آپ کی قوت مدافعت کو بھی مضبوط کرنے کے لیے کام کرے گا۔ لہٰذا لوکاٹ پھل کو اپنی خوراک میں شامل کرنا ایک بہترین انتخاب ہے جو آپ کے مدافعتی نظام کو کمزور کرنے والے عوامل کا شکار ہونے سے روکے گا۔ نمبر 6، خون میں گردش کو فروغ دیتا ہے۔ مناسب خون کی گردش کی وجہ سے جسم کے اعضاء اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے اگر آپ کے جسم میں آئرن کی مطلوبہ مقدار موجود ہوتی ہے۔ لوکاٹ کھانا خون کے سرخ خلیوں کی نشو و نما کو فروغ دے گا کیونکہ آئرن آپ کے ہیموگلوبن کا ایک لازمی حصہ ہے۔ یہ آپ کے جسم میں خون کے سرخ خلیات کی منتقلی میں بھی مدد کرے گا جس کی وجہ سے خون کی گردش میں اضافہ ہوگا۔ آپ کو لوکاٹ پھل میں ضروری معدنیات وافر مقدار میں مل سکتے ہیں۔ جب آپ کا جسم آئرن سے بھرپور ہوتا ہے تو یہ خون میں گردش کو یقینی بنائے گا اور آپ کی توانائی کی سطح کو بھی بڑھائے گا۔ نمبر 7، سوزش کا علاج کرتا ہے۔ لوکاٹ میں سوزش کو روکنے والی خصوصیات ہوتی ہیں جو جسم کی مختلف سوزشوں کو کم کرنے میں اپنا اہم کردار ادا کرنے والے عوامل کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری ہیں۔ مسلسل کھانسی کی وجہ سے سینے کی سوزش کی صورت میں آپ کو کچھ تازہ لوکاٹ کھانی چاہیے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ پھل جوڑوں کی سوزش کے علاج کے لیے بھی مؤثر ہے۔ نمبر 8، بدہضمی کو روکتا ہے۔ بدہضمی در حقیقت صحت کو خراب کرنے والی ایک حالت ہے۔ یہ زیادہ تر معاملات میں قے اور متلی لاتا ہے۔ ماہرین غذائیت تجویز کرتے ہیں کہ غذائی ریشہ معدے کے مسائل میں معاون عوامل کو ختم کرنے کے لیے ایک محفوظ آپشن ہے اور لوکاٹ پھل میں موجود غذائی ریشہ ہمارے معدے کے لیے فائدہ مند ہے۔ لوکاٹ پھل بدہضمی کو دور کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ لوکاٹ کو دہی میں ڈال کر کھانے سے پیٹ سے متعلق بہت سارے دوسرے مسائل بھی ٹھیک ہونے لگتے ہیں۔ نمبر 9، ذیابیطس کو ٹھیک کرتا ہے۔ ذیابیطس کے شکار لوگ تازہ پکی ہوئی لوکاٹ کھا کر لوکاٹ کے صحت سے متعلق فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ لوکاٹ کا باقاعدگی سے استعمال خون کے دھارے میں شوگر اور گلوکوز کی سطح کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اچانک کولیسٹرول کے بڑھنے کو روکتا ہے۔ کچی لوکاٹ سے بنی چائے ان عوامل کو روک سکتی ہے جو ٹائپ 2 ذیابیطس کے آغاز میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ذیابیطس کے شکار افراد کو لوکاٹ سے بنی چائے کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے۔ نمبر 10، نظر کو تیز کرنے میں مدد کرتا ہے۔ لوکاٹ پھل میں وٹامن اے ہوتا ہے۔ یہ آپ کی آنکھوں کو صحت مند رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ وٹامن اے آنکھ کی بہت سی بیماریوں کے خلاف حفاظتی رکاوٹ ہے۔ وٹامن اے کو بعض اوقات خشک آنکھوں کے علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور یہ وٹامن آنکھوں کی ایک قسم کی سوزش کے علاج میں بھی مفید ہے۔ وٹامن اے کی ناکافی غذائیت کارنیا کو خشک کر سکتی ہے۔ آنکھ کے سامنے سیاہ حلقے پڑ سکتے ہیں۔ وٹامن اے کی کمی ریٹینا کو بھی نقصان پہنچاتی ہے۔ دیگر اچھی غذائیں جو آپ وٹامن اے کی روزانہ خوراک کے ساتھ کھا سکتے ہیں ان میں گاجر اور شکرکندی بھی شامل کریں تاکہ آپ کی بینائی کو اچھا ہونے میں مزید مدد مل سکے۔ نمبر 11، کولیسٹرول کو صحت مند سطح پر رکھتا ہے۔ ہمارے جسم میں 2 قسم کا کولیسٹرول پایا جاتا ہے، ایک اچھا اور دوسرا برا کولیسٹرول۔ بری قسم کے کولیسٹرول کا بڑھ جانا صحت کے لیے ایک بڑا خطرہ بن سکتا ہے اور اس چیز کا بہت زیادہ ہونا آپ کو فالج اور دل کی بیماری کے بڑھتے ہوئے خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ اچھا کولیسٹرول یا ایچ ڈی ایل
کولیسٹرول کو جذب کرتا ہے اور اسے آپ کے جگر میں واپس لے جاتا ہے، جو پھر آپ کے جسم سے اسے نکال دیتا ہے۔ ایچ ڈی ایل کولیسٹرول کی اعلیٰ سطح کا ہونا اچھا ہوتا ہے، کیونکہ اس طرح کے کولیسٹرول میں آپ کو فالج اور دل کی بیماری کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ لوکارٹ پھل کا تعلق اچھے کولیسٹرول سے ہے، جو بیماریوں کو دور رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ جی تو دوستو، اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں کتنا اضافہ ہوا؟ کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔